الله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد سامعين وسامعات عزيزان گرامی قدر السلام علیکم ورحمة الله وبركاته. اللہ رب العزت جل وعلا کے فضل و کرم اس کی توفیق و احسان اور اس کے پیارے محبوب علیہ تحیت و ثنا کی نعلین پاک تصدق میں آج بحمد اللہ تعالی سورہ ذاریات کی آیت نمبر 13 سے 23 تک کا مطالعہ کریں گے. بارگاہ رب العزت میں التجا کرتے ہیں کہ باری تعالی قرآن مجید فرقان حمید میں جن تیرے نافرمانوں کا ذکر ہوا ان کی جزا اور سزا کا معاملہ بیان فرمایا, ان سے بچنے کی, ان جیسے اعمال سے محفوظ رکھنے کی اپنے آپ کو توفیق نصیب فرما, اور جن تیرے مقربین, تیرے برگزیدہ, تیرے محبوب بندوں کا ذکر اور ان کے اعمال کا, ان کے انعامات کا ذکر آج کے سبق میں, آج سے پہلے اور آج کے بعد تمام اذکار کو اپنے دل میں بٹھانے کی, اس سینے میں جگہ دینے کی, قلب و باطن کو قرآن کے نور سے منور کرنے کی اللہ رب العزت توفیق عطا فرمائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسألون أیان یوم يومهم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي تستعجلون. إن المتقين في قل للسائل
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون فبرب بالسماء والأرض وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب بالسماء والأرض إنه لحق إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون صدق الله.